अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं शेराज़ी और आप देख रहे हैं हाउ टू पाकिस्तान चैनल। नाज़रीन, हमने जो हेल्थ के हवाले से आप हज़रात को मालूमात देने की जो वीडियोस का सिलसिला शुरू किया हुआ है, जिसमें मेरे उस्ताद मोहतरम हकीम मोहम्मद इकबाल साहब जो है वो तशरीफ़ लाते हैं और मुख्तलिफ़ बीमारियों के हवाले से उनकी जो है बीमारियों की अक़साम, उसकी वजूहात, तशख़ीस और आसान इलाज जो है वो तजवीज़ करते हैं और आपको बताते हैं। आप हज़रात ने सिलसिले को बहुत पसंद किया है और यहाँ पर उन वीडियोज़ के हवाले से एक बात तो मैं आपसे ये अर्ज़ कर लूँ कि आप जो है उनका नंबर जो है वो हमने एक दफ़ा दिया था, तो फिर इतनी ज़्यादा कालें आई कि उनके लिए जो है वो बड़ा मसला हो गया। एक दिन में 400-500 कालें आ गई, तो ज़ाहिर बात है कि कोई भी बंदा इतनी कालें नहीं सुन सकता। तो इसलिए वो नंबर देने का जो सिलसिला है वो हमने बंद कर दिया है। आप इंशाअल्लाह जो है वो कमेंट लिखें, कमेंट में वो मैं भी जवाब देने की कोशिश करूँगा, हकीम साहब भी जो है जवाब देने की कोशिश करेंगे, और जिसका कोई ख़ास सीरियस मसला होगा तो वो अपना नंबर लिख ले वहाँ पर, तो हकीम साहब उनसे ख़ुद मैसेज करके अपना नंबर उसको पर्सनली जो है भेज देंगे और उनसे फिर इस तरह बात हो जाएगी। इसके अलावा जो आप नीचे कमेंट में लिखेंगे जो बीमारियों के हवाले से, तो हम कोशिश करेंगे कि उन तमाम चीज़ों के हवाले से भी एक एक वीडियो बन जाए। दूसरी बात ये कि बहुत सारे लोग ये बात पूछ रहे हैं कि जो हकीम साहब चूँकि क़ानून मुफ़रद अज़ा के हवाले से बात करते हैं, तो उसमें हर जो है वो इल्म होता है, उसकी अपनी कुछ इस्तिलाहात होती हैं। तो उनमें एक लफ्ज़ जो है उनकी हर वीडियो में अक्सर आता है, तहरीक का लफ्ज़, कि जी ये दिल की तहरीक है, दिमाग की तहरीक है, जिगर की तहरीक है। तो ये बहुत सारे लोगों को ये बात समझ नहीं आती कि दिमाग की तहरीक या आसाबी तहरीक ये क्या चीज़ होती है, दिल की तहरीक या उज़लाती तहरीक ये क्या चीज़ होती है, जिगर की तहरीक या गुद्दी तहरीक ये क्या चीज़ होती है। तो इस हवाले से मैं आपको थोड़ी सी इस वीडियो में रहनुमाई देना चाहता हूँ, आपको बताना चाहता हूँ, कोशिश करूँगा मैं आपको समझाने की। अगर आपको मुझे उम्मीद है कि आपको ये बात समझ आ जाए कि तहरीक क्या है। ज़ाहिर बात है ये भी पूरा एक इल्म है और इल्म जो है वो पढ़ने से और सीखने से ही आता है, लेकिन मैं थोड़ा सा अपनी जो है कोशिश करूँगा कि आसान अल्फाज में ये बात आपको समझा दूँ। तहरीक का जिस तरह लफ्ज़ है, तहरीक का मतलब हरकत करना, ठीक है जी। यानी इसको आप एक मिसाल से मैं आपको समझाता हूँ। यूँ समझें कि जैसे हमारे घरों में इलेक्ट्रॉनिक की चीज़ें लगी होती हैं, पंखा लगा हुआ है छत का, बिजली पे चलता है, मोटरें होती हैं, या स्टैंड वाला पंखा आप समझ लें, या पानी वाली मोटर आप उसका तसव्वुर करें। कोई भी बिजली की चीज़ जो बिजली पे चलती है, मोटर होती है। हर चीज़ के अंदर ज़ाहिर मोटर होती है, पंखे के अंदर भी मोटर होती है, पानी की भी मोटर ही होती है। तो अब इसमें होता यह है कि आपने स्टैंड वाले पंखे में या छत वाले पंखे में देखा होगा कि डिमर लगा होता है। उसको हम अगर 3 नंबर पे रख के चलाएंगे तो बिजली का करंट कम आता है। वो डिमर करंट को कंट्रोल करके कम करंट देता है, तो उससे पंखा हल्का चलता है। जब हम उसे 2 नंबर पे करते हैं तो वोल्टेज थोड़े से ज़्यादा हो जाते हैं, तो फिर पंखा थोड़ा सा तेज़ हो जाता है। जब हम 1 नंबर पर करते हैं तो पंखा अपनी फुल रफ्तार में चलता है, पूरे जो है उसको वोल्टेज मिलते हैं, पूरी बिजली उसको मिलती है, 220 वोल्ट या 240 जो भी। और कभी कभी ऐसा होता है कि पीछे से यानी वापटा की तरफ से अचानक कोई ख़राबी हो जाती है, जिसकी वजह से बहुत तेज़ बिजली आ जाती है, तो उससे वो पंखा होता है बहुत तेज़ घूमना शुरू कर देता है। हमारी लाइटें जो बल्ब होती हैं वो भी तेज़ जलना शुरू कर देते हैं, और अगर ये तेज़ी जो है कुछ देर बरकरार रहे तो फिर बल्ब भी फ्यूज़ हो जाते हैं और मोटरें भी जल जाती हैं। हमारे फ्रीज़र जो है वो ख़राब हो जाते हैं, पंखे मोटरें ख़राब हो जाती हैं, जल जा। हम कहते हैं जी बिजली तेज़ हुई और फलां चीज़ जल गई। तो यही चीज़ तहरीक है। क़ानून मुफ़रद अज़ा में 3 चीज़ें होती हैं, एक दिमाग होता है, एक दिल होता है, एक जिगर होता है। ये 3 चीज़ें बुनियाद हैं, इन्हीं पर पूरा जिस्म काम करता है। इनमें से कोई चीज़ ख़राब होती है तो उससे फिर बीमारी पैदा होती है, और वो ख़राबी अगर बरकरार रहे और बढ़ती रहे तो फिर बहुत बड़ा नुकसान हो जाता है। अब जब कहा जाता है ना कि दिमाग की तहरीक, दिमाग जो है ये बलगम का मरकज़ है, ठीक है जी। तो आसाबी तहरीक, जब ये बात की जाती है ना कि आसाब में या दिमाग में तहरीक है, तो इसका मतलब ये होता है कि दिमाग जो है वो काम ज़्यादा कर रहा है, ठीक है जी। जिस तरह पंखे को करंट ज़्यादा मिले तो तेज़ घूमना शुरू हो जाता है, तो दिमागी तहरीक का मतलब ये होता है कि दिमाग ने काम तेज़ करना शुरू कर दिया है, ज़्यादा बलगम पैदा करना शुरू कर दिया है। और दिल की तहरीक का मतलब ये होता है कि दिल ने बहुत तेज़ जो है वो काम शुरू कर दिया है, बहुत तेज़ हरकत करना शुरू कर दी है, उसका जो काम है उसमें वो तेज़ी आ गई है।
جگر کی تحریک کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جگر کیا کرتا ہے، جگر جو ہے وہ صفرا پیدا کرتا ہے، ایک پیلے رنگ کا ایک مادہ ہوتا ہے، وہ جسم کو جتنی ضرورت ہوتی ہے اتنی پیدا کرتا ہے۔ اعصاب جو ہیں وہ جسم کو جتنی جو ہے وہ بلغم کی ضرورت ہوتی ہے وہ پیدا کرتا ہے۔ تو جگر جو ہے یہ صفرا ایک مادہ پیدا کرتا ہے۔ تو جگر کے اندر یوں سمجھ لیں کہ جگر جو ہے وہ اس کے اندر گرمی ہوتی ہے، تو یہ اگر اپنی ایک حد کے اندر رہے گرمی تو یہ اس کی ضرورت ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور اگر یہ گرمی بڑھ جائے، ٹھیک ہے جی، تو اس کی جو ہے وہ پھر جگر جیسے جیسے گرمی بڑھتی ہے جگر کی تحریک تیز ہوتی ہے، یعنی جگر تیز کام کرنا شروع کرتا ہے۔ جب جگر تیز کام شروع کرتا ہے تو صفرا زیادہ پیدا ہوتا ہے۔ یوں سمجھیں جیسے پانی کے اندر موٹر ہوتی ہے نا، تو اگر ہلکا کرنٹ آ رہا ہوگا تو موٹر آہستہ آہستہ چلے گی، آگے پانی تھوڑا تھوڑا نکلے گا۔ اگر کرنٹ تیز کرتے ہیں تو موٹر تیز چلے گی اور آگے سے پانی بھی بہت زیادہ نکلے گا۔ بالکل ایسے ہی جگر اگر جب اس کی تحریک بڑھ جائے گی، گرمی زیادہ، جگر کی تحریک بڑھتی ہے گرمی سے، جتنی زیادہ گرمی ہوتی ہے جگر اتنی اس کے اندر تحریک اس کی تیز ہوتی ہے اور وہ اتنا زیادہ صفرا پیدا کرنا شروع کر دیتا ہے۔ تو جب یہ بات کی جاتی ہے دماغ کی تحریک یا دل کی تحریک یا جگر کی تحریک، تو اب قانون مفرد اعضاء میں ہوتا کیا ہے؟ قانون مفرد اعضاء میں یہ ہوتا ہے کہ اگر نبض دیکھ کے پتہ لگایا جاتا ہے، نبض دیکھ کے پتہ چل جاتا ہے کہ تحریک دماغ میں ہے، اعصابی تحریک ہے یا عضلاتی تحریک ہے یا گدی تحریک ہے، یہ نبض دیکھ کے پتہ چل جاتا ہے۔ تو اب قانون مفرد اعضاء میں حکماء حضرات کیا کرتے ہیں؟ نبض دیکھتے ہیں، جب ان کو پتہ چلتا ہے، کوئی بھی بندہ آتا ہے نا، جب ان کو کہتا ہے کہ مجھے فلاں بیماری ہے، میرے سر میں درد ہے، میرے پیٹ میں درد ہے، میرا معدہ خراب ہے یا مجھے بخار ہے، تو ایلوپیتھک میں کیا ہوتا ہے؟ ایلوپیتھک میں ایک ٹیکا اٹھاتے ہیں اور ٹیکا ٹھوک دیتے ہیں یا گولی دیتے ہیں، کیپسول دیتے ہیں۔ وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ اندر جاتے ہیں، ان کے اندر جو جراثیم ہوتے ہیں وہ جا کر اس جگہ پر جا کر وہ ان جو خرابی جہاں پر درد ہو رہا ہوتا ہے اس جگہ کو جا کر سن کر دیتے ہیں۔ تو یہ کوئی علاج نہیں ہے، ٹھیک ہے جی۔ ایلوپیتھک کے اندر اس طرح کیا جائے، یا آپ کو درد ہو رہا ہے تو ٹیکا ٹھوک دیا تو وہ اس ٹیکے نے جا کر اس جگہ کو سن کر دیا، تو وہ درد اصل میں ٹھیک نہیں ہوتا بلکہ وہ جگہ سن ہو جاتی ہے، آپ کہتے ہیں ٹھیک ہوگی، حالانکہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ جبکہ قانون مفرد اعضاء میں ایسا نہیں ہوتا۔ آپ کسی بھی قانون مفرد اعضاء کے حکیم کے پاس جاتے ہیں تو وہ آپ کی نبض دیکھتا ہے، آپ اسے جو بھی بیماری بتائیں، آپ اسے کچھ بھی نہ بتائیں، آپ ویسے چلے جائیں اور ایسے ہاتھ آگے کریں، وہ آپ کی نبض دیکھے گا، اور نبض دیکھ کے وہ 3 چیزیں بس اس نے دیکھنی ہوتی ہیں کہ آپ کی تحریک کہاں پر ہے۔ اس کو پتہ چلے گا کہ آپ کی تحریک یہاں پر ہے، یعنی دل کی تحریک ہے اور یہ تحریک حد سے بڑھی ہوئی ہے، یا جگر میں تحریک ہے اور جگر کی تحریک حد سے بڑھی ہوئی ہے، یا دماغ میں تحریک ہے اور یہ تحریک حد سے بڑھی ہوئی ہے۔ اچھا، یہ تحریکیں جو ہے نا روزانہ بدلتی رہتی ہیں۔ دن میں بعض اوقات صبح کے وقت ہو سکتا ہے آپ کے دل میں تحریک ہو، عضلات میں تحریک ہو، 2 گھنٹے بعد جو ہے وہ ادھر تحریک ہو، اور پھر 2 گھنٹے کے بعد ادھر۔ تو یہ سرکل اس طرح یہ جو ہے کون چلتی رہتی ہے۔ تو یہ چلتی رہے تو یہ صحت ہوتی ہے۔ تحریک ایک جگہ پر رکے نا، 2-2.5 گھنٹے کے بعد وہ تبدیل ہو جائے، یا زیادہ سے زیادہ 1 دن کے بعد وہ تبدیل ہو جائے، تو یہ صحت ہوتی ہے۔ جس وقت تحریک ایک جگہ پر رک جاتی ہے، یعنی تحریک یہاں پر پیدا ہوئی اور یہیں پر آ کر رک گئی، اس نے مسلسل یہاں پر ٹھکانہ ڈال دیا اور یہاں دل میں اور دماغ میں تسکین اور تحلیل، یعنی وہ سکون میں چلے گئے، انہوں نے اپنا کام کرنا ہی چھوڑ دیا اور جگر نے ہی سارا کام کرنا شروع کر دیا، تو یہ بیماری ہوتی ہے۔ تو اب نبض دیکھ کے دیکھتے ہیں تحریک کہاں پر ہے۔ تحریک اگر جگر میں ہے تو پھر حکماء حضرات ایسی دوائی دیتے ہیں کہ تحریک یہاں سے منتقل ہو جائے یہاں پر دماغ میں۔ اگر تحریک نبض دیکھنے سے پتہ چلا یہاں پر ہے تو وہ ایسی دوائی دیتے ہیں کہ تحریک یہاں سے ہٹ کر یہاں پر آ جائے، تو وہ بیماری ٹھیک ہو جاتی ہے۔ یہ آسان سا بس فارمولہ ہے۔ اسی بات کو میں نے اپنی ایک اور ویڈیو کے اندر بڑی تفصیل کے ساتھ سمجھایا ہے، اور یہ ویڈیو میری تقریباً 1 سال پرانی ہے۔ پچھلے سال 2018 کی جنوری میں نے 2 ویڈیوز بنائی تھیں، اور کاغذ پر میں نے بڑے ہی آسان الفاظ میں اور بڑے ہی بہترین طریقے سے میں نے اس بات کو سمجھایا ہے کہ تشخیص کیا ہوتی ہے قانون مفرد اعضاء میں، اور یہ تحریکیں کیا چیز ہوتی ہیں۔ تو یہ کاغذ پر میں نے ایک نقشہ بنا کر سمجھایا ہے، تو وہ اگر میری ویڈیوز دیکھیں گے، ان کا لنک جو ہے میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا، تو اس پر آپ کلک کر کے وہ 2 ویڈیوز دیکھ لیں، تو اس سے آپ کو انشاءاللہ قانون مفرد اعضاء کی بنیادی بات بالکل سمجھ آ جائے گی، اور بڑے ہی اچھے طریقے سے آپ کو سمجھ آ جائے گی۔ تو میں ان کا لنک، اس ویڈیو کا لنک جو ہے ڈسکرپشن میں دے رہا ہوں، اس پر آپ کلک کریں۔ پہلے وہ ویڈیو پلے ہوگی اور اس کے ساتھ ہی نیچے اس کا آپ دیکھ لیں، نمبر لکھا ہوگا، 4 نمبر ویڈیو ہے یا 5 نمبر، تو اس کے بعد پھر اس سے اگلی والی ویڈیو آپ دیکھ لیں، تو انشاءاللہ یہ بات آپ کو اچھی طریقے سے سمجھ آ جائے گی۔ باقی جو حکیم صاحب کی ویڈیوز کا ہم اپلوڈ کرنے کا جو سلسلہ ہے،
بعض حضرات کہہ رہے ہیں کہ جی جلدی جلدی اپلوڈ کریں، تو اس میں یہ ہے کہ ویڈیوز کی جو ایڈیٹنگ ہوتی ہے اس میں بھی کافی ٹائم لگتا ہے، کم از کم بھی ایک ویڈیو کو تیار کرنے میں، یعنی اس کی ایڈیٹنگ کرنا، پھر اس کو جو ہے وہ پھر اس کا سائز تھوڑا سا کم کرنا ہوتا ہے، چونکہ ویڈیو جب ریکارڈ ہوتی ہے تو وہ 400-500 MB کی ہوتی ہے، تو اس کو نیچے کرنا، تو یہ سارا پروسیس جو ہے ایک ویڈیو میں تقریباً 20 سے 25 آدھا گھنٹہ بھی لگ جاتا ہے یا اس سے زیادہ بھی لگ جاتا ہے. تو اور میرے پاس اتنا یعنی وقت نہیں ہوتا، تو جو ہی مجھے ٹائم ملتا ہے میں ویڈیو جو ہے وہ بنا کر اپلوڈ کر دیتا ہوں. تو انشاءاللہ آپ جڑے رہیں ہمارے ساتھ، زیادہ سے زیادہ ہماری ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ لوگوں کا بھلا ہو، لوگوں تک زیادہ سے زیادہ معلومات پہنچ سکیں. مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ. اگر آپ قانون مفرد اعضاء کی کتابیں پڑھنا چاہتے ہیں تو ابھی پلے اسٹور پر جائیے، سرچ میں قانون مفرد اعضاء اردو یا انگلش میں لکھیں. یہ والی اپلیکیشن جس کے نیچے چھوٹا سا شیرازی 313 لکھا ہوا ہے، اس پر کلک کریں اور انسٹال کریں. اس ایپ میں آپ کو قانون مفرد اعضاء، طب یونانی سمیت دیگر طب و صحت کی بے شمار کتابیں، تازہ ترین تحقیقات کی اپڈیٹس ملتی رہیں گی. اگر ہو سکے تو مہینے میں ایک بار اس ایپ کو ان انسٹال کر کے دوبارہ انسٹال کریں تاکہ ایپ میں کی جانے والی تبدیلیاں آپ کو نظر آ سکیں. یہ ایپ اپنے دوستوں سے واٹس ایپ پر ضرور شیئر کریں.